अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नए सबक के साथ हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। याद रहे आज हमने सूरह हशर की आखिरी 3 आयात की तिलावत करनी है। सबसे पहले तो कुछ थोड़ी इसकी फ़जीलत के बारे में बात हो जाए। सूरह हशर की आखिरी 3 आयात ये वो आयात हैं जिनके बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फ़रमाया कि जो शख्स सुबह के वक्त 3 दफ़ा औज़ु बिल्लाह पढ़ने के बाद सूरह हशर की इस 3 आयात की एक दफ़ा तिलावत करेगा, 70,000 फरिश्ते उसके लिए शाम तक रहमत की दुआएं करते रहेंगे। और अगर शाम को तिलावत करेगा तो सुबह तक 70,000 फरिश्ते रहमत की दुआएं करते रहेंगे। ये बात हदीस से साबित शुदा है, कोई तजर्बे से या कोई किसी के कौल के मुताबिक नहीं है, सिर्फ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल के मुताबिक है। और इसके अलावा इसमें ये चीज़ भी ऐड की गई थी कि अगर कोई शख्स इस हाल में फ़ौत हो जाए कि उसने सुबह सूरह हशर की आयात पढ़ी होंगी तो वो सीधा जन्नत में जाएगा और शहीद का दर्जा पाएगा। तो हमारे लिए बहुत ही खूबसूरत मौका है कि हम इन 3 आयात को ज़ुबानी याद कर लें और रोज़ सुबह के वक्त और शाम के वक्त 3 दफ़ा औज़ु बिल्लाह पढ़ने के बाद इन 3 आयात की तिलावत कर लें। तो चलें पहले इन आयात को सीखते हैं कि इनको पढ़ना कैसे है। सूरह हशर 28वें पारे में है और रुबे में ये सूरत चल रही है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हू। हुवल्लाहु, अल्लाह का नाम पुर पढ़ना है और हा के मखरज का भी ध्यान रखना है। हुवल्लाहुल्लज़ी, लाम बारीकी से पढ़ना है, जाल भी नरमी से पढ़ना है और ये या मद्दा है इसीलिए इसको खींच के पढ़ेंगे। ला इलाहा इल्ला हू। जब वक्फ की कंडीशन में वाव आ जाए, इस पे वक्फ बनता है तो वाव साकिन हो जाएगा, तो इसे हम पढ़ेंगे हू। ठीक है, ला इलाहा इल्ला हू। किस लफ्ज़ को कितना पढ़ना है गौर से सुने। ला मत की वजह से इसको खींच के पढ़ना है। इलाहा, लाम खड़ी ज़बर ला की वजह से खींच के पढ़ना है, लेकिन हमज़ा से ई इसकी मिक़दार इतनी ही होगी। इल्लाहु आलिमुल ग़ैबि वश्शहादा। आलिमुल ग़ैबि, आइन के मखरज का ख़ास ध्यान रखना है और ग़ैन को पुर पढ़ना है क्योंकि ग़ैन हुरूफ़े मुस्तालिया में से है। हुरूफ़े मुस्तालिया वो 7 हरूफ हैं जो हर सूरत में पुर पढ़े जाते हैं। कौन कौन से हैं? ख़ा, स्वाद, ज़्वाद, ग़ैन, त्वा, क़ाफ़, ज़्वा। ये 7 वो हरूफ हैं जो हर सूरत में पुर पढ़े जाते हैं। वश्शहादा, इस हा को सीने के अंदर से निकालना है, ना कि हलक के दरमियान से या शुरू के हिस्से से। हलक का आखिरी हिस्सा जो सीने के साथ टच होता है उधर से हा निकलता है और गोलता जब वक्फ की कंडीशन में आए तो भी हा बन जाती है। हुवर रहमानुर रहीम। अच्छा जी, रॉ इसलिए हम पुर पढ़ेंगे क्योंकि रॉ के ऊपर ज़बर है। हा के मखरज का आपने ध्यान रखना है, ये है रहमानुर रहीम। रॉ को पुर पढ़ना है क्योंकि दोनों रॉ पे ज़बर है, लेकिन हा के मखरज का ख़ास ध्यान रखना है। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हू। अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुअमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़, अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। अल मलिकुल, अक्सर लोग इसको पढ़ते हैं अल मालिकुल, वो मीम पे खड़ी ज़बर डाल देते हैं जबकि मीम पे ज़बर है, मीम ज़बर मा, तो इसकी मिक़दार इतनी ही होगी। तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल। ये मोटा क़ाफ़ है, इसको मोटा करके अदा करना है, पुर करके पढ़ना है। कुद्दूसुस सलामुल मुअमिनुल। अच्छा जी, वाव के ऊपर आपको हमज़ा नज़र आ रहा है और हमज़ा के ऊपर साकिन, तो इसके ऊपर हमज़ा पढ़ा जाएगा ना कि वाव पढ़ा जाएगा। अक्सर लोग पढ़ते हैं मुमिनुल यानी कि वाव पढ़ लेते हैं, ये गलत है। इसे हम क्या पढ़ेंगे? मुमिनुल मुहैमिनुल। ठीक है, अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर।
یہ را پر پڑھنی ہے جبکہ یہ را باریک پڑھنی ہے. یہ را اس لیے باریک پڑھنی ہے کیونکہ جب را وقف کی حالت میں ساکن ہو جائے گی تو پیچھے زیر کی وجہ سے یہ را باریک پڑھی جائے گی. ٹھیک ہے، باقی حروف آپ کو صحیح طریقے سے ادا کرنے آ گئے ہوں گے، اور اگر نہیں آئے تو دوبارہ سنیں. الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون. سبحان اللہ، با کے اوپر کلکلا ہو رہا ہے کیونکہ با حروف کلکلا میں سے ہے. کلکلا کیسے ہوتا ہے؟ صب، جیسا کہ میں با کے اوپر جھٹکا سا دے رہی ہوں تو اسے کلکلا کہتے ہیں. سبحان اللہ، اللہ کا نام پر پڑھنا ہے. جب بھی قرآن مجید میں اللہ کے نام سے پہلے زبر آ جائے یا پیش آ جائے تو اللہ کا نام پر پڑھا جاتا ہے. اگر اللہ کے نام سے پہلے زیر آ جائے تو اللہ کا نام باریک پڑھا جاتا ہے. میم کے اوپر غنہ کرنا ہے کیونکہ میم کے اوپر شد ہے. جب کبھی میم پر اس طرح کی شد آ جائے تو میم پہ غنہ کرتے ہیں. ایسا نون کے ساتھ بھی ہوتا ہے. نون اور میم یہ دو وہ حروف ہیں جو غنے کے ساتھ پڑھے جاتے ہیں جب ان پہ شد ہو. غنہ کیسے ہوگا؟ عما یشرکون. هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى. هو اللہ، اللہ کا نام پر پڑھنا ہے کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے. خالق خا پر پڑھنی ہے کیونکہ خا بھی حروف مستعلیہ میں سے ہے اور قاف بھی حروف مستعلیہ میں سے ہے. حروف مستعلیہ وہ حروف ہیں جو ہر صورت میں پر پڑھے جاتے ہیں. باری ال، یہ اب کوئی لوگ اس کو پڑھتے ہیں باری ال، عین نہیں ہے یہ حمزہ ہے تو اسے ہم پڑھیں گے باری ال. مصور، سواد کو ہم پر پڑھیں گے کیونکہ سواد بھی قاف اور خا کی طرح حروف مستعلیہ میں سے ہیں. را کو پر پڑھیں گے کیونکہ را کے اوپر پیش ہے. پر کیسے ہوتا ہے؟ مصور. ٹھیک ہے، مصور لہ الاسماء الحسنى. یہ جو مد آپ کو نظر آ رہی ہے یہ مد 5 سے 6 حرکات عربیہ کے برابر ہے، یعنی کہ اس کو 5 سیکنڈ تک لمبا کر کے پڑھنا ہے. یسبح لہو. اب ہا کے مخرج کو دیکھیں کس طرح پڑھا اور ہم نے ہا کے مخرج کو کیسے پڑھا. یسبح لہو ما فی السماوات والارض. ٹھیک ہے، ما الف مدہ اس کو ضرور لمبا پڑھنا ہے. ما اتنا لمبا. فی السماوات یہ بھی کھڑی زبر ہے اور یہ بھی کھڑی زبر ہے، دونوں کو معمول کے مطابق لمبا کرنا ہے. والارض، را کو پور پڑھنا ہے کیونکہ را اگر ساکن ہے تو پیچھے والے حرف کے اوپر زبر ہے. زواد کو بھی موٹا کر کے پڑھنا ہے. کیسے؟ والارض. ٹھیک ہے، وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. انتہائی آسان آیات ہیں اور اپنے اندر بہت زیادہ اثر رکھتے ہیں. چلیں ہم آپ کے سامنے اس کی تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار. العزیز الجبار المتکبر. سبحان اللہ عما یشرکون. هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق اللہ مولانا العظیم. امید ہے سورہ حشر کی آخری آیات آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوں گی. چلیں چلتے ہیں بورڈ کی طرف.
آج ہم حروف مستعلیہ پہ پھر سے کام کریں گے تاکہ اگر کسی کو بھول گئے ہوں یا کوئی نئے ہمارے سے جوائن کرنے والے ہوں تو ان کو اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے۔ حروف مستعلیہ ایسے لکھتے ہیں، مستعلیہ۔ حروف مستعلیہ وہ 7 حروف ہیں جو ہر صورت میں پر پڑے جاتے ہیں۔ وہ کون کون سے ہیں؟ خ، صاد، ضاد، غین، طا، قاف اور ظا۔ ٹھیک ہے، یہ 7 حروف مستعلیہ ہیں۔ خ، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ظا، موٹا قاف۔ اچھا جی، یہ وہ حروف ہیں جب ان کے اوپر زبر آ جائے، خواہ زیر آ جائے، خواہ ساکن آ جائے، خواہ پیش آ جائے، کوئی سی بھی حرکت آ جائے، یہ حروف پر پڑے جاتے ہیں۔ اگر ہم ان کو جوڑ کے لکھیں گے تو کیسے لکھیں گے؟ جوڑ کے لکھیں گے تو آپ کو یہ کبھی بھولیں گے نہیں، آپ ان کا مجموعہ یاد کر لیں۔ مجھے ان کا مجموعہ بہت اچھی طرح سے یاد تھا، اب تو خیر پڑھا کے بالکل ہی پکے ہو گئے، لیکن اگر کبھی بھول بھی جاتے تھے تو مجموعے میں سے میں یاد کر لیتی تھی، بتا دیتی تھی۔ خسوا، زغتن، قز، یہ آپ یاد کر لیں، یہ 7 حروف مستعلیہ ہیں۔ جب ان کو جوڑ کے لکھیں تو یہ بن جاتا ہے۔ امید ہے آج کی کلاس میں آپ کو خاطر خواہ فائدہ ہوا ہوگا۔ انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی نئی کلاس کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔